ये जो पथरी है, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ तकलीफ़ या दर्द का बाइस नहीं है, बल्कि इसके साथ बहुत ज़्यादा जो है पेचीदगियाँ वाबस्ता हैं, जिसपे मुस्तकिल तौर पे गुर्दे का फ़ेल हो जाना शामिल है। सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट इसमें ये है कि पथरी है क्या? अब पथरी बनने की बेशुमार वजूहात हैं। कुछ लोगों में पैदाइशी तौर पे जो है ना पथरी बनने का मामला होता है, अगर दोनों गुर्दे आपस में जुड़े हों, जिसको हम हॉर्स शू शेप्ड किडनी कहते हैं, या गुर्दे अपनी जगह पे ना हों, जिसकी वजह से पथरी बनने पथरी का बन एहतमाल हर वक़्त रहता है ये। ये पथरी मतलब कौन सा मटेरियल होता है आम तौर पर? यूरिक एसिड पथरियाँ ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। इसके अलावा कुछ रेयर पथरियाँ होती हैं। पथरी बनने में क्या हमारा जो लाइफ़स्टाइल है, हमारा रहन-सहन है, ग़िज़ा खाते हैं, उसमें कितना ख़ालिसपन होना चाहिए, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। पथरी जब भी जो है ना बनेगी तो उसके अंदर ना गुर्दे के रास्ते में रुकावट कर देती है। हुँ। मरीज़ को शदीद पेन होती है, इतनी शदीद पेन होती है कि सम टाइम गोलियों से फ़ायदा नहीं होता, इंजेक्शंस पे जाना पड़ता है और इंजेक्शन भी बाज़ दफ़ा फ़ायदा नहीं देते। बहुत ज़्यादा मरीज़ तकलीफ़ की हालत में होता है। बहुत सारे जो हुक्मा या कुछ ऐसे लोग हैं जो बात करते हैं कि जब गुर्दे में पथरी हो तो आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए। तो क्या इसमें भी कोई इसका साइंटिफिक रीज़न है? क्या मतलब आम तौर पर इलाज क्या आप प्रपोज़ करते हैं जब पथरी किसी पेशेंट में रिपोर्ट होती है? मैं आपका होस्ट शाहिद महमूद। आज एक बड़े अहम मसले पे हम बातचीत करने जा रहे हैं, आप जो कि गुर्दे की पथरी का मामला है। और अमूमन ये इतना तकलीफ़देह होता है कि मरीज़ जो है जब उसको इसके साथ प्रॉब्लम के साथ आता है तो अमूमन इमरजेंसी में जाना पड़ता है। फिर उसके बाद अगर इसका प्रॉपर इलाज ना हो तो ये लॉन्ग टर्म में जाकर बेशुमार कॉम्प्लिकेशन पैदा कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में आज हमारे साथ डॉक्टर जाहिद अहमद मौजूद हैं। ये हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट है गुर्दा मसाना गंगाराम हॉस्पिटल के। इनसे हम बातचीत करेंगे कि ये गुर्दे की जो पथरी है ये कितनी कॉमन है और इसका इलाज अगर इलाज ना किया जाए तो कौन-कौन से मसाइल पैदा हो सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया आपने एक अहम जो हमारी यूरोलॉजी का मसला है, वो है पथरी का बनना और पथरी का बार-बार बनना। क्योंकि ये जो पथरी है, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ तकलीफ़ या दर्द का बाइस नहीं है, बल्कि इसके साथ बहुत ज़्यादा जो है पेचीदगियाँ वाबस्ता हैं, जिसमें मुस्तकिल तौर पे गुर्दे का फ़ेल हो जाना शामिल है। इस वजह से इसको ना समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जब भी कभी पथरी बने, तो उसका जो है ना बरवक़्त और सही सही इलाज टाइम करवाना चाहिए, ताकि जो है ना उसकी जो आर्ज़ी तकलीफ़ से भी बचा जा सके और उसकी जो मुश्किल पेचीदगी और जो मुश्किल उसकी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, उससे भी बचा जा सके। अब सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट इसमें ये है कि पथरी है क्या? बेसिकली जो है, जो हमारे गुर्दे हैं, इनका काम है कि ये जो पेशाब को बनाना। इस पेशाब के अंदर ना सिर्फ़ हमारे जिस्म का जो पानी है, वो भी निकलता है, बल्कि इसके साथ जो हमारे जिस्म के अंदर जो फ़ालतू ज़हरीले मादे हैं, वो निकलते हैं। इसके अलावा हमारे जिस्म के अंदर जो नमकियात का जो बैलेंस है, ये भी हमारे जो अल्लाह ताला ने गुर्दे हैं, ये दिए हैं, ये इसका इह्तमाम करते हैं। अब मामला ये है कि जो पथरी है, ये एक ऐसा मटीरियल है या स्टोन है जो कि गुर्दे के लिए एक एब्नॉर्मल चीज़ है। अब पथरी बनने की बेशुमार वजूहात हैं। कुछ लोगों में पैदाइशी तौर पे जो है ना पथरी बनने का मामला होता है कि जिसके अंदर जिस्म के अंदर जो है ना मुख्तलिफ जो केमिकल अज्जा हैं, उनका जो है ना बैलेंस ख़राब हो जाता है, अच्छा। जिसकी वजह से ये पथरी उन लोगों में बार-बार बनती है। इसमें ख़ुसूसी तौर पे दोनों गुर्दे इन्वॉल्व होते हैं और ये पथरियाँ जो हैं सम टाइम निकलती रहती हैं, सम टाइम जो है वो कोई बड़ी साइज़ का स्टोन हो तो वो फंस भी जाता है, जिससे जो है ना मरीज़ को वक़्ती तौर पे भी तकलीफ़ ज़्यादा होती है और इसमें अगर क्या जो है गुर्दे की बनावट में कोई होता है कोई चेंजेज़ होती हैं जिसकी वज़ह से पथरी अच्छा ये बनती है जो या कोई जेनेटिकली जी, कोई इश्यूज़ हैं? इसमें ना दोनों चीज़ें शामिल हैं। जेनेटिकली भी मसला है कि कुछ ऐसी बीमारियाँ हैं जिसमें मौरूसी तौर पे जेनेटिकली भी जो है ये उसमें पथरी बनने का मामला रहता हुँ। है। दूसरे नंबर पे सम टाइम गुर्दे की ऐसी बनावट होती है जिसमें मिसाल के तौर पे अगर दोनों गुर्दे आपस में जुड़े हों, जिसको हम हॉर्स शू शेप्ड किडनी कहते हैं, या गुर्दे अपनी जगह पे ना हों, या गुर्दे जो हैं वो जो उनके अंदर जो है ना कोई टेढ़ापन आ जाए, हुँ। या गुर्दे के अंदर जो है ना कोई एब्नॉर्मल उनकी खून की नालियाँ जो ऐसी बन जाती हैं, या आखिरी एक वजह होती है कि बाज़ दफ़ा गुर्दे की जो नाली है, वो तंग हो जाती है, जिसकी पैदाइशी तौर पे तंग होती है
جس کی وجہ سے پتھری بننے پتھری کا بنتی احتمال ہر وقت رہتا ہے یہ پتھری مطلب کون سے مٹیریل ہوتا ہے عام طور پر جس سے پتھریاں جو ہمارے منرلز جسم میں ہوتے جو ہیں؟ یہ گردے مسانے کے حوالے سے جو پتھریاں ہیں، یہ خصوصی طور پہ جو ہے نا، ان میں جو مین کمپوننٹ ہے وہ کیلشیم آکسلیٹ ہے، پھر یہ کیلشیم فاسفیٹ ہوتی ہیں، یورک ایسڈ پتھریاں یہ کافی زیادہ کامن ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ریئر پتھریاں ہوتی ہیں لائک جیسے کچھ اور کیمیکل ہوتے ہیں جیسے سسٹین وغیرہ ہیں، یہ اس طرح کی پتھریاں ہیں، یہ کافی زیادہ کامن پائی ہم پائی جاتی ہیں۔ جاتی ہیں۔ اچھا ایسا کہ کیا کوئی لائف اسٹائل موڈیفیکیشن سے یا اپنی ڈائٹ کو چینج کر کے آپ اس کو کیا پتھری جی جن لوگوں میں بنتی ہے جی، اس کے یہ آپ چانسز نے کو کم کیا بڑا جا سکتا ہے؟ بنیادی کوشچن پوچھا ہے کہ پتھری بننے میں کیا ہمارا جو لائف سٹائل ہے، ہمارا رہن سہن ہے، ہماری جو غذا کھاتے ہیں اس میں کتنا خالص پن ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں۔ اب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آج کل لوگ جو ہیں وہ اپنے کھانے میں پینے میں بے احتیاطی بہت زیادہ کرتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں جو ہے ان کی جو فزیکل ایکسرسائز ہے، وہ جو کم ہو جسمانی مشقت ہے، وہ بالکل نہیں کرتے ہیں، کھاتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں، کوئی اس کے ساتھ جو ہے نا کوئی ڈیلی معمول کی ورزش نہیں ہوتی، تو اس وجہ سے جو ہے نا جسم کے اندر یورک ایسڈ بھی زیادہ اکٹھا ہو جاتا ہے، ہوں اور اس کے علاوہ جو ہے نا جو کھانے کے اندر جو بہت زیادہ جو آج کل جو یہ ملاوٹ زدہ ہیں، ان کی وجہ سے بھی جو ہے نا یہ پتھری کا استعمال زیادہ ہو جاتا ہے۔ اچھا اگر اس کا علاج نہ کیا جائے تو کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ اچھا، جیسے ہم نے بھی شروع میں بھی ذکر کیا ہے کہ جو فی الفور جو فوری طور پہ ہوتا ہے کہ پتھری جب بھی جو ہے نا بنے گی تو اس کے اندر نا گردے کے رستے میں رکاوٹ کر دیتی ہے۔ ہوں اس رکاوٹ کرنے کی وجہ سے جو بہت زیادہ تکلیف ہے، مریض کو شدید پین ہوتی ہے، اتنی شدید پین ہوتی ہے کہ سم ٹائم گولیوں سے فائدہ نہیں ہوتا، انجیکشنز پہ جانا پڑتا ہے، اور انجیکشن بھی بعض دفعہ فائدہ نہیں دیتے، بہت زیادہ مریض تکلیف کی حالت میں ہوتا ہے۔ اس سے زیادہ جو سب سے زیادہ جو اس کی سیریس کمپلیکیشن ہے کہ اگر گردے کا رستہ بلاک ہو جائے پتھری کی وجہ سے، تو اس میں جو ہے نا آہستہ آہستہ گردہ میں سوزش ڈیولپ ہو جاتی ہے، اس کے اندر بعض دفعہ انفیکشن ہو جاتی ہے، پس پڑ جاتی ہے، جس سے گردہ نکارا ضائع ہوتا ہے۔ ہو جاتا ہے، اور یہ مستقل طور پہ سم ٹائم فوری طور پہ اگر جو ہے پتھری کا علاج نہ کیا جائے تو مکمل طور پہ ناکارہ بھی ہو جاتا ہے۔ اچھا یہ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ بہت سارے جو حکماء یا کچھ ایسے لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں کہ جب گردے میں پتھری ہو تو آپ کو پانی زیادہ پینا چاہیے، تو کیا اس میں بھی کوئی اس کا سائنٹیفک ریزن ہے کہ پتھری کو ریموو کرنے کے لیے یا پتھری اچھا، کو اس میں وائڈ دو چیزیں ہیں کہ اگر فرض کیا ایک مریض میں پتھری بنتی ہے اور وہ کسی وجہ سے پتھری کا علاج کیا، پتھری نکل گئی، تو خصوصی طور پہ جو ہے نا ایک بات جس پہ تمام دنیا کے ڈاکٹر حضرات جو ہیں متفق ہیں کہ پانی کا استعمال جو ہے وہ زیادہ کرنا چاہیے، یعنی پتھری اگر نکل تاکہ جائے اس کے جی بعد آپ جی اگر پتھری نکل گئی ہے تو پھر پانی کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے، تاکہ جو ہے نا پتھری دوبارہ پتھری بننے کا عمل چانس سلو ڈاؤن ہو یا نہ ہو۔ لیکن اگر فرض کیا کہ ایک گردے میں پتھری جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے، گردے کا رستہ بند ہے، لیکن جب اگر مریض جو ہے وہ پانی کا استعمال زیادہ کرے، یا میں نے عموماً دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے نا اس میں پھر ڈرپس وغیرہ کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، اس سے جو ہے نا پھر جو گردہ بلاک ہے وہ اور زیادہ بلاک ہو جاتا ہے، اور اس کے خراب ہونے کے چانس زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا کیا مطلب عام طور پر علاج کیا آپ پرپوز کرتے ہیں جب پتھری کسی پیشنٹ میں رپورٹ ہوتی ہے تو اس کے کون کون سے اچھا، یہ ایسے جب بھی علاج ہیں؟ پتھری کا علاج کرنا ہے تو اس میں سب سے پہلے جو ہے نا ہم دیکھتے ہیں کہ جو پتھری جو ہے عموماً کون سی قسم کی پتھری ہے، سائز کیا ہے، پتھری گردے یا یہ جو ہمارے پیشاب کے سسٹم کے کس حصے میں موجود ہے، اس حساب سے ہم علاج تجویز کرتے ہیں۔ اب علاج جو ہے وہ سمپل دوائیوں سے بھی ہو سکتا ہے، کہ کئی پتھریاں ہیں جو ہم دوائیاں دیتے ہیں اور اس سے جو پتھریاں پاس آؤٹ ہو جاتی ہیں، پھر کچھ ایسی پتھریاں ہیں جس میں ہم دوائیاں دیتے ہیں اور اگر وہ زیادہ رکاوٹ کا باعث نہ ہو تو وہ پتھریاں ڈیزالو بھی ہو جاتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جب ہم یہ خود بخود پتھری نہیں نکل پاتی یا ہم اس کو ڈیزالو نہیں کر سکتے، پھر ہمیں کچھ آپریشنز جو ہیں جس میں خصوصی طور پہ کچھ ایسے آپریشنز ہیں جو بغیر چیرے والے آج کل جدید دور کے مطابق کیے جاتے ہیں۔ خصوصی طور پہ ہم پیشاب کے رستے جو ہے، پیشاب کی نالی کے رستے، ایون کہ پیشاب کی نالی میں، وہاں سے مثانے میں، مثانے سے گردے کی نالی میں، اور وہاں سے ہم گردے کے اندر بھی جا کے پتھری کو لیزر کی مدد سے توڑ سکتے ہیں اور پتھری سے بالکل کلیئر ہو سکتا ہے معاملہ۔ تو ناظرین یہ اس کے ساتھ ہی ہم آج کا پروگرام اس کو ختم کرتے ہیں۔
یہ ایک بڑی اہم سمجھنے کی بات ہے کہ پتھری اگر آپ کے گردے میں کسی مریض کے موجود ہے تو اس کا جب تک علاج نہیں کرائیں گے یہ آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتی ہے، اور گردوں کے فیل ہونے میں پتھری ایک بڑا شوگر اور بلڈ پریشر کے بعد ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ تو اس لیے جیسے آپ کو گردے میں کسی مریض کے پتھری موجود ہو تو آپ تجربات نہ کریں بلکہ کسی مستند ڈاکٹر سے ملیں تاکہ اس کا علاج ہو سکے اور آپ کی زندگی بچائی جا سکے۔ اللہ حافظ۔